बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इंतहाई मोहतरम कुरान दोस्त अहबाब, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से जी। कोर्स टू क्यूसी टू सफ़ा 1 इशारा डी, यानी कि आज हम अपना पहला जो ये वाला सफ़ा है उसको आज कंप्लीट कर लेंगे। चौथा उसका इशारा है, उसको इंशाल्लाह आज हम इसको कंप्लीट कर लेंगे। ये भी हम बात कर चुके हैं जी कि पहले 4 सफ़े में क्या जी, मुत्तकीन, काफिरीन, नाफिकीन, दावत इस्लाम, और 5वें पेज पे क्या होगा, आदम इस्लाम जिनको हदायत मिली। ये देखें ये फिर वंस अगेन ये 5 सफ़ात जिस तरह आप उसके ऊपर रखेंगे तो ये आपका पहला आ जाएगा। ये आपने पढ़ लिया जी। पहले इसमें से अल्लाह की तारीफ, हदायत की दवा, मुत्तकियों की हदायत, मुत्तकियों की सिफात। तो इसको हम करेंगे, रिवाइज करेंगे जी। अल्लाह की तारीफ, ये सबसे पहले अल्लाह की तारीफ, हदायत की दवा, मुत्तकियों की हदायत, मुत्तकियों की सिफात। इसको इस तरीके से हम उस पर अंगूठे पे रख लेंगे। और ये मैंने पहले भी अभी आप लोगों को बताया है। सॉरी, ठीक है जी। इसको जरा काइंडली कोई रिवाइज कर दे हैंड करके। जी जी, इस्मिल्लाह करवा दें। तारीफ, दुआ, हिदायत, सिफात। जज़ाकल्लाह जी। ये देखिए ये वाला पेज जो है ना ये खाली है, इसको इसलिए खाली कंसिडर किया। अगले पेज के ऊपर हमें अपना अंगूठा रखेंगे। ठीक है जी। सिस्टर कोसर जान आप भी करवा दें। तारीफ, दुआ, हदायत, सिफात। सिस्टर हलीमा आप भी करवा दें। तारीफ, दुआ, हिदायत, सिफात। जज़ाकल्लाह जी, अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम आगे बढ़ते हैं, इसका इंट्रोडक्शन देख लेते हैं जी। चौथा हम आज हमने इशारा पढ़ना सीखा क्या जी, मुत्तकियों की सिफात। अब हम थोड़ा सा पिछली आयत से भी रिलेट करेंगे ना। पिछले आयत से तलक, पिछली में हमने कहा था कुरान मुत्तकियों के लिए हदायत की किताब है। अब उन मुत्तकियों की सिफात बयान की जा रही है। इसमें क्या होगा, उनकी सिफात होंगी। अब उसे इसबाक हम लेंगे मुत्तकियों की 5 किस्म की। कौन कौन सी है? 5 किस्म की उनके अंदर सिफात पाई जाती हैं। कौन सी? पहली क्या जी, वो गायब पर ईमान लाते हैं। क्या करते हैं वो? गायब पर ईमान लाते हैं। दूसरा, वो नमाज कायम करते हैं। तीसरा क्या, अल्लाह की राह में खर्च करते हैं। अल्लाह की राह में, कुरान मजीद पर, उससे पहले नाज़िल किताबों पर ईमान लाते हैं। ठीक होगा जी। और 5वीं और आखिर वो क्या है जी, वो है आखरत पर ईमान लाना। किस पर ईमान लाते हैं वो? आखरत पर। ये 5 सिफात वालों को हदायत या कामयाबी मिलेगी। ये जो 5 सिफात होगी उन्हीं को कामयाबी मिलेगी। तो इसको देखते हैं जी। अभी देखें, अब पहली लाइन के अंदर कितने हैं जी? 2। दूसरी लाइन में कितने अल्फाज हैं? 3। चौथी लाइन में सिर्फ एक अल्फाज है जो हमें नहीं आता, और इसके अंदर 2, और इसी तरह ही 1। तो कुरान सीखने में 2 किस्म के चैलेंज। किसके? 2 किस्म का चैलेंज। एक है जी जखीरा अल्फाज और ग्रामर, यानी इशारात और फिक्रे जखीरा अल्फाज को सीखने में आप मदद करेंगे। दूसरा क्या जी, टीपीआई के जरिए हम ग्रामर को सीखेंगे। कुरान फहमी, इशारात, फिक्रे और ग्रामर और टीपीआई, ये जो मेन चीज है। ठीक है जी। कुरान कितना आसान है आपको नजर आ रहा है। मैक्सिमम इस उसके अंदर 3 अल्फाज है, और आसानी से इंशाल्लाह याद हो जाएंगे। हम फिक्रों के जरिए उसको याद करने की कोशिश करेंगे। अब ये देख लें, पहले के अंदर 2 हैं, इसके अंदर 3 हैं, और इसके अंदर सिर्फ 1 है। इसमें 2 हैं और इसमें भी 1 है। तो अल्हम्दुलिल्लाह, यानी कि पहला जब हमने QC 1 कर लिया था, उससे हमें अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़्यादा अल्फाज, यानी कि 50% से ज़्यादा अल्फाज हमें आ रहे हैं। चलो इसको देखते हैं जी। अल्हम्दुलिल्लाह हर सत्र में तकरीबन मैक्सिमम 3 है, तो इसको हम ज़्यादा प्रैक्टिस कर लेंगे। अब इसकी क्या जी, मुत्तकियों की सिफात। अल्लज़ीना युमिनून बिल गैब व युकीमून अस्सलात व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून। अब ये बाद में कर चुके हैं। ज्यादा से ज्यादा 3 अल्फाज है। नया फिक्र आएगा, कोई नया मीनिंग्स आएगा, उसको इंशाल्लाह हम ज्यादा देख लेंगे। ठीक है जी। अल्लज़ीना, ये हमने पढ़ा है जो लोग। ये कोई बता सकता है हमने कहाँ पे पढ़ा हुआ ये? अनम्यूट करके कोई बता दे, या फिर चैट बॉक्स में बता दे। सिरातल लज़ीना। हाँ जी, सूरह फातिहा में हमने कहाँ अल्लज़ीना पढ़ा? आमनू व अमिलुस सालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र। ये किस जगह पढ़ा है ब्रदर? ब्रदर ये कहाँ पे पढ़ा है हमने, ये जो आपने हमें आज सुना दी है?
سورہ عصر میں والعصر ان اس سے وہی الانسان رہا تھا سورہ اچھا عصر اچھا میں. ٹھیک ہو گیا. میں اصل میں ٹھیک ہو گیا. میں تو یہی پوچھنا چاہ رہا ہوں نا ان سے کہ انہوں نے بڑے ماشاءاللہ تیزی سے پڑھ دیے. جزاک اللہ جی. جی آگے جی یومنون. یومنون کیا جی؟ ایمان لاتے ہیں. یہ آپ کو پتہ ہے مضارع کا صیغہ ہے. ٹھیک ہے. اب مجھے اس کو ذرا بتا دیں اس کا کیا میننگز ہے. یومنون بالغیب. جی ٹھیک ہے جی. وہ سب ایمان لاتے ہیں. یوقمون. یوقمون الصلاۃ. ومما. یہ پتہ ہے آپ کو من اور ما یہ دو ورڈ کے ساتھ ملا ہوا ہے. ان دونوں کے ساتھ تو یہ تجوید کا رول ہے. اس لیے کیا بن گیا؟ مما. رزقناہم. رزقناہم. جی کوئی بتائے گا یہ والا رزقنا ہم نے رزق دیا کیا اس کا ہم نے یہ ماضی کا ہے. ماضی. ماضی کا ہے. بالکل ٹھیک ہے. کسی کو یہ ہے اس کا کیا ہوگا ماضی پہلے والا کیا ہے؟ رزق. رازا کا. یہ ہے جی رازا کا. رزا کا رزقو رزقتا رزقتو رزقتم رزقنا. یہ والا یہ رزقنا ہم نے رزق دیا ہم ان کو. ٹھیک ہے. اب ذرا اس میں ذرا بتا دیں رزقنا ہم کون سا ہے اس کے اندر سے. اے بی سی ڈی میں سے ذرا جلدی سے لکھ لیں. بالکل ٹھیک ہے جی. ٹھیک ہو گیا. آگے آ جائے ینفقون. مضارع کا ینفقون. صیغہ یہ جی یہ مضارع کا ہے. ہاں جی مضارع ہے وہ خرچ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. چلیں اب اس کے اندر سب سے پہلی صفت کیا ہے؟ سب سے پہلی صفت غیب پر ایمان ہاں جی بہت سی ایسی چیزیں جن کے بارے میں ہم نہیں جانتے چونکہ ہمارے خواص ہم سے محدود ہیں. اس لیے پوری حقیقت کو سمجھنا اور جاننا ہمارے لیے مشکل ہے. متقین کی پہلی صفت یہ ہے کہ وہ غیب پر ایمان لاتے ہیں. کیا کرتے ہیں؟ وہ غیب پر ایمان لاتے ہیں. سب سے پہلے غیب پر ایمان لانے کا مطلب کیا ہے کہ وہ اللہ پر، فرشتوں پر، کتابوں پر، رسولوں پر، آخرت، جہنم و جہنم، اللہ سے ملاقات وغیرہ پر، ہر اچھی اور بری تقدیر پر ایمان لاتے ہیں. وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ. دوسری صفت کیا ہوگی جی؟ دراصل نماز قائم کرنا. نماز قائم کرنے کیا کرتا ہے جی؟ تقوی کو بڑھاتا ہے. غیب پر ایمان کیا کرتا ہے جی؟ مضبوط ہوتا ہے. اس سے کیا ہوتا ہے؟ غیب پر ایمان لانے سے مضبوط ہوتا ہے. بعض مرتبہ آپ کو کچھ مسلمان یا لیڈر کو دیکھیں گے جو قرآن مجید کی آیات کی عجیب و غریب تشریح بیان کرتے ہیں اس لیے کہ وہ پابندی سے نماز نہیں پڑھتے، اس لیے ان کو ہدایت نہیں ملتی. تو اس کے لیے جو بھی ہیں بعض لوگ، ابرال میں یہاں پہ نہیں کرنا چاہ رہا، تو وہ کیا کرتے ہیں؟ نماز کی تو پابندی نہیں کرتے، اپنے آپ کو بہت بڑے بنتے ہیں. تو لہٰذا قرآن پاک کے اندر یہ ہے کہ جو نماز کی پابندی نہیں کرتا تو اس کو کیا ہوگا؟ ہدایت نہیں ملے گی. تیسری صفت کیا ہے جی؟ وہ زکوٰۃ ہی نہیں دیتے بلکہ اس کے علاوہ خرچ کرتے رہتے ہیں خود پر، اپنے بیوی بچوں پر. مطلب کہ وہ نہ صرف زکوٰۃ دیتے ہیں اور بھی اس کے علاوہ خرچ کرتے ہیں. مطلب والدین پر، اپنے بیوی بچوں پر. یہ بہت بڑی بات ہے کہ اپنے والدین، اپنی بیوی بچوں اور اس کے بعد غریبوں پر خرچ کرتے ہیں. بعض لوگ مسجد پر، مدرسہ پر، تعلیم، دین کی دعوت وغیرہ میں بھی خرچ کرتے ہیں. اب وہ خرچ کہاں سے کرتے ہیں؟ ان کے پاس کہاں سے آ جاتا ہے؟ رزق نہ ہم نے دیا. جو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے دیا. یاد رکھیے ہدایت کا راستہ جیب سے اکر جاتا ہے. منتقین اس بات کی طرح کہ مال اللہ کا تحفہ، اس لیے وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں. اللہ نے جو مال دیا ہے اس میں سے کچھ خرچ کرنا ہے. ٹھیک ہے جی. تو الحمدللہ ہم آگے تھوڑے سے اگلی آیت کو پڑھتے ہیں. والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ هم یوقنون.
اب یہ ہو کیا رہا ہے؟ یہ متقیوں کی صفات بیان کی جا رہی ہے. والذین، اور وہ لوگ، یؤمنون، کیا کرتے ہیں؟ ایمان لاتے ہیں، بما، اس پر جو، انزلہ، نازل کیا گیا، علیکا، آپ کی طرف، وما، اور جو، انزلہ، نازل کیا گیا، من قبلک، قبل اور کا. قبل کیا ہوگا جی؟ پہلے، کا آپ سے. ٹھیک ہے جی. اب ذرا من قبلک جلدی سے، یعنی کہ تم سے پہلے. وبالآخرات، واو اور بھی پر آخرت، آخرت پر. یقین، یقین کی جمع یقینون، جس سے طرح یقین، وہ سب یقین رکھتے ہیں، وہ اس میں شک نہیں کرتے. اب چوتھی صفت کیا ہے جی؟ یہاں پہ چوتھی صفت کا کیا ذکر ہے؟ پچھلی کتابوں یعنی کہ تورات، انجیل وغیرہ پر اور قرآن اور حدیث پر ایمان لانا ہے. کس پر ایمان لانا ہے جی؟ آسمانی، بیسیکلی آسمانی کتابوں پر. ایمان کا یہ ایسا نبوت کے جھوٹے دعوے داروں اور ان کے ماننے والوں کے لیے تمام دروازے بند کر دیتا ہے، جیسے قادیانی، احمدی وغیرہ. اس لیے کہ اللہ نے یہ نہیں کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو آپ کے بعد نازل ہوئے. پانچویں صفت کیا ہے جی؟ آخرت پر یعنی کہ ایمان لانا، آخرت پر مضبوط ایمان. ایمان کا یہ حصہ نمازوں کو قائم کرنے کے، اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنے اور اللہ کی نازل کردہ تمام کتابوں پر ایمان لانے کے لیے نہایت ضروری ہے. اب کیا جی؟ متقیوں کی کیا جی صفات، کیا کرتے ہیں وہ؟ ذرا چیٹ باکس میں بتائیے گا جی. ابھی تک کوئی جواب؟ ہاں جی، شیخ عرفان صاحب کہہ رہے ہیں جی آل. شمیلہ شفیق کہہ رہی ہیں جی آل. بالکل ٹھیک ہے جی. یہ ساری کی ساری صفات ہیں، بلکہ ایک اور بھی ہے جی. ٹھیک ہے جی، ساری کی ساری صفات ہے. یہ آیت اگلے صفحے پر مگر مضمون کی تکمیل کی خاطر اس کو یہیں مطلب کہ سکھایا جا رہا ہے. اگلا یہ اگلے اس میں جائے گی، لیکن اس کو کیونکہ مضمون کمپلیٹ کرنا ہے، اس لیے یہاں پہ بھی اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون. اولئک، وہ یعنی کہ وہ لوگ، علی پر، کیا جی؟ ہدایت پر، من ربہم، اپنے رب سے. چلے جی اب بتا دیں من ربہم. جلدی لکھ دیا کریں، ایک دو سوال جواب آئیں گے تو میں آگے بڑھ جاؤں گا. ٹھیک ہو گئے ان سب کے رب کے سبھی. واولائکا، اور وہی لوگ، من ربہم، ایسے لوگ اپنے رب کی جانب سے ہدایت پر ہیں. حقیقت یہ کہ ہدایت اللہ کی طرف سے ملنے والا سب سے اہم تحفہ ہے، اس لیے ہمیشہ ہدایت کی دعا مانگنی رہنے چاہیے. کیا جی؟ اہدنا الصراط المستقیم. اب کیا جی؟ واولئک ھم المفلحون، یعنی کہ متقین دنیا اور آخرت میں کامیاب ہوں گے. جو کوئی ان 5 صفات میں جتنا زیادہ مضبوط ہوگا، اتنا زیادہ ہدایت حاصل کرے گا اور اس میں اعلیٰ کامیابی حاصل کرے گا. اب اسی سے واولئک ھم المفلحون، ہدایت ہے کس کے لیے جی؟ اللہ کی طرف ایک قیمتی تحفہ، کامیابی کا ذریعہ، برائیوں کے اندھیرے میں روشنی میں. جی بالکل ٹھیک ہے جی، ڈی ہے جی، بالکل صحیح ہے جی. اب اس کے ہم دیکھتے ہیں جی اسباق دعا اور پلان. الذین یؤمنون بالغیب، جی متقین کی صفات، وہ غائب پر ایمان لاتے ہیں، وہ نماز قائم کرتے ہیں اور اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی، یہ پہلے بھی اس کا ہو چکا ہے. اور آگے کیا ہے جی؟ قرآن مجید اور اس سے پہلے نازل کردہ آسمانی کتابوں پر، اور کس پر؟ آخرت پر. متقین کی کیا جی؟ یہ صفات ہے. قرآن مجید پر، اس سے پہلے نازل کردہ آسمانی کتابوں پر ایمان لاتے ہیں، آخرت پر ایمان لاتے ہیں. 5 صفات والوں کو ہی ہدایت ملے گی. کس کو ملے گی؟ ان 5 کو، جو 5 کی 5 جس میں صفات ہوں گی. جی اب اس سے ہم نے کیا کرنا ہے جی؟ تصور احساس کرنا ہے. مطالعہ ہم نے کر لیا ہے، اس کے بعد ہم نے کیا کرنا ہے؟ تصور احساس. پھر ہم نے دعا کرنی ہے، پھر ہم نے اس کا احتساب بھی کرنا ہے، پھر ہم نے انشاءاللہ پلان کرنا ہے اور تبلیغ بھی کرنی ہے. ٹھیک ہے جی. تو مطلوبہ عادت کو فروغ دینے کے لیے کیا کہنا ہے؟ رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا. یہ ہم نے کیا کرنی ہے جی؟
ये हमेशा दुआ मांगते रहना। आसान प्लान के लिए इंशाल्लाह मैं हमेशा अल्लाह की राह में क्या करूंगा, वक्त सर्फ करने का प्लान बनाऊंगा। क्या करूंगा जी, वक्त लगाऊंगा इंशाल्लाह इसके अंदर। तो इससे देख लेते हैं जी अस्मा, इन आयात में कौन कौन से अस्मा जी। सलात जमा क्या जी, सलावात। मुफली, मुफलिहून, मुफलिहीन। जी सलावत की जमा क्या है जी, चैट बॉक्स में जरा जल्दी से लिख दें। ठीक हो गया। अच्छा अब इससे हम लेते हैं, क्या क्या लेंगे जी इससे, अफ़ाल लेंगे। सबसे पहले क्या जी, रज़कना, ये है जी रज़का, यरज़ुकु, उर्ज़ुक, राज़िक, मरज़ूक, रिज़्क। ये किससे है, नसारा से है, नसारा के टेबल से है। रज़का, यरज़ुकु, उर्ज़ुक, राज़िक, मरज़ूक और रिज़्क। जी अब जरा चैट बॉक्स में लिखें रज़ा के इस्मा की चाबियां कौन कौन सी हैं। अभी तक कोई जवाब नहीं आया, बिल्कुल ठीक लिखा है जी, ब्रदर इरफान ने सबसे अच्छा ये लिखा है। नहीं सर, मैं हूँ। अच्छा ठीक हो गया जी, जज़ाकल्लाह। ठीक है जी, ये है जी इससे रज़ाकू का मुदारे क्या होगा, रज़ाकू। जज़ाकल्लाह जी, तर्ज़ुकू, बिल्कुल, यरज़ुकूना। चले जी इसको हम ब्रेक लेते हैं यहाँ पे, आगे हमारा फिर जरा काइंडली म्यूट रखा करें जी अपने आप को। अब हम आगे ग्रामर का पार्ट, आज क्या सीखेंगे जी हम, काला। क्या सीखेंगे, काला। ये कुरान पाक के अंदर ये देख लें 1715 बार आया, 1715। कितनी खूबसूरत बात है, ये देखें। इसको हमने इसी शौक से जी, कमजोर हरफ, इसके अंदर क्या है, ये वाला अलिफ है, ये वाला अलिफ, ये क्या है, कमजोर है। वाओ या और अलिफ आएगा, वो क्या होगा, कमजोर हो जाएगा। जैसे इसके अंदर वाद है, ये काल है, ये वाला कमजोर है। कमजोर अफाल के बारे में दो बातें, वो हमेशा इन्हीं स्टाइल पर आएंगे, इन चारों पर, ये याद रखिएगा। फतह, नसरा, दरबा, समिया, इसको ऐसे भी फतह, यफ्तह, नसरा, यंसुर, दरबा, यदरिब, समिया, यस्मऊ, इन्हीं स्टाइल पर आएंगे। दूसरी बात हमेशा याद रखिए, ये क्या जी, गायब हो जाते हैं, ठीक है जी, या फिर एक दूसरे के साथ बदल जाते हैं, टीम वर्क की तरह काम करते हैं, एक दूसरे का सहारा बनते हैं। हमको इनसे क्या लेना चाहिए, सबक लेना चाहिए। ये तब्दीलियां सिर्फ किस लिए हैं जी, कि हम आसानी से बोल सके। जी जरा हैंड रेज करें सिस्टर शमीला। अल्लाह ने देने का वादा किया, वाहब वादा। जी सर, वहाब, अल्लाह ने देने का वादा किया, वहाबा वादा, बल्कि कहा ज्यादा दूंगा, कौला ज्यादा, इसलिए दुआ करो हिदायत की, दा हदा। माशाल्लाह, ठीक है जी। आगे बाकी सिस्टर्स को लेते हैं हम जी। काला, इसके दरमियान में क्या है जी, अलिफ क्या है जी, कमजोर है। ये वाला, ये रेड आपको नजर आ रहा है, ये वाला इसमें कमजोर है। काला, उसने कहा। इसको हम याद रखें कुल हुवल्लाहु अहद से, ठीक है जी। इसके क्या जी, ये दरमियान में ये वाला कमजोर है। अब इसको हम देखते हैं जी, काला, उसने कहा, कालू, उन सब ने कहा, कुलता, आपने कहा, कुल तू, मैंने कहा, कुल तुम, आप सब ने कहा, कुल ना, हम सब ने कहा। जी सिस्टर हलीमा। काला उसने कहा, कालू उन सब ने कहा, कुलता आपने कहा, कुलतू मैंने कहा, कुलतुम आप सब ने कहा, कुलना हम सब ने कहा। जी आगे फरातीक। जी सर। कौला उसने कहा, कौलू उन सबने कहा, कुलता आपने कहा, कुल तू मैंने कहा, कुल तुम आप सबने कहा, कुल ना हम सब ने कहा, कौलत उस औरत ने कहा।
ठीक हो गया। ब्रदर हैं जी मोहम्मद A4। قال قالوا قلت قلت قلتم قلنا आप ब्रदर ये सेकंड टाइम कर रहे हैं? क्या नाम है आपका? रियाज हुसैन जी। आप लगता है सेकंड टाइम कर हाँ रहे जी, हैं। सेकंड टाइम कर रहा हूँ आपसे एक सवाल करना चाह रहा हूँ, जी। कर लूं? हाँ जी करें। अच्छा, ये काला जो है किस उसके ऊपर है, कौन से उसके ऊपर है? बाब काला, वो ये दराबा समिया नसरा किस उसके ऊपर है? काला ये है जी फतह। किसके ऊपर है? काला यकूलु ये होगा फतह यफ्तहु नहीं, ये होगा जराबा नसरा। नासरा यंसुरु। नसरा सारा नासरा। यंसुरु नसरा नसरा बाब। अच्छा चले, मुझे नसरा का टेबल सुना देंगे, मुझे माइंड तो नहीं हाँ करेंगे? जी, नसरा यंसुरु। नहीं नहीं नहीं, माजी का, ये माजी हम पढ़ रहे हैं ना। अच्छा नसरा नसरू नसरता नसरतु नसरतुम नसरना। अब मैंने गलत तो इसी तरह ही नसरता। नसरता नसरतुम नसरना। चले यहीं तक लिख लेते हैं, ठीक है, इसी तरह ही है। नसरता नसरतु नसरतुम नसरना। ठीक है, चले इसी तरह ही है ब्रदर, हाँ जी। ऐसे ही है। अब मुझे यहाँ पे थोड़ा सा बता दे, मैं बहुत ज्यादा कंफ्यूज हूँ, ये क्या है? ये क्या है ऊपर वाला काला? काला ये क्या कालू है? काला कालू कुलता कुल। ये क्या है? ये क्या है? ये पेश क्यों आ गई? यहाँ पे तो पेश नहीं है। काला कालू काला ठीक है, कालू ठीक है, इधर कुलता आ गया है। नसारा नसरू नसरता है, इसके ऊपर जबर क्यों नहीं है? हाँ बता दे सही है। मेरे भाई। हाँ नहीं है, सही है। वो तो मैं वही कह रहा हूँ ना, क्यों नहीं है? काला कालू उधर कुलता देखे ना आपने, उधर कुलते। मुझे लिखवाया नसारा नसरू नसरता, ऐसे ही लिखवाया था मैंने, गलत तो नहीं हाँ जी लिखा? हाँ जी हाँ जी, नसरता सही सही सही। नसरता है ना? तो हाँ यहाँ ये पे ये फर्क पेश क्यों आ गया है, ये क्यों आ गया है, ये कुछ बता देंगे प्लीज? ये नहीं समझ कोई आई। कमजोर हरफ की वजह होगी। तो सर ये जब आखिरी लफ्ज अलिफ मद आए ना तो फिर पेश आ जाती है। जैसे अब ये काला में नहीं सॉरी, काला में मद नहीं है, अलिफ मद जबर है, तो फिर ये पेश में आगे कन्वर्ट होगा। लेकिन अगर जैसे ताला है ना, तो अलिफ मद आ जाए तो फिर वो जबर पे आता है, वरना ये पेश में ही आएगा। नहीं, ये है नसरा के पर, नसरा नसरू नसरता। यहाँ पे कल को ये तो पेश आई है, क्यों आई है दोबारा बताएंगे शमीला इरफान? सर मैंने तो ये, मुझे तो यही पता है कि अगर अब जैसे माजी का जो फर्स्ट वाला है ना काला, अब इसके आगे अगर अलिफ मद होता, लाम अलिफ ला होता, तो ये जबर आगे होती। लेकिन इसके आगे लाम अलिफ ला नहीं है, सिंपल जबर है लाम के ऊपर, तो फिर आगे ये पेश में कन्वर्ट होता है। आप कह रही हैं इस काला से आगे अलिफ होता है, यहाँ पे अलिफ होता है? एक मिनट, ये मैंने इसको क्या, नहीं ये आप, सर, फर्स्ट वाला जो है ना, फर्स्ट वाला काला, हाँ इसके ऊपर आप ये कह रही ऐसे होता? वो काला लाम अलिफ ला होता जी, तो फिर ये जबर ही रहती आगे। लेकिन जब यहाँ पे अलिफ नहीं है आगे, सिंपल जबर है, तो फिर ये आगे पेश में कन्वर्ट होता है। चले ठीक है, किसी और से ओपिनियन ले लेते हैं, कोई और ब्रदर सिस्टर बता सकते हैं? भाई मेरे ख्याल में ये है कि ये कमजोर वर्ड है और ये अपनी जगह भी बदलते रहते हैं और ये चेंज भी हो जाते हैं। तो यहाँ पे काला कालू के बाद कुल तू जब आया तो कमजोर हरफ यानी अलिफ की जगह खत्म हो गई, तो वो कुल तू बने। मेरे ख्याल में, मैंने इसे पढ़ा हुआ नहीं, मैं अपने एक आइडिया दे रही हूँ। कोई अलिफ बात जो है नहीं, हम वो पढ़ाने आराम के लिए करने बैठे चला हुए हैं जाता ना, है। हम पढ़ाने के लिए बैठे हुए ना। क्या ये जो लोगों ने पहले किया हुआ है, किसी को इस बारे में पता है? मैं तो इसलिए क्लियर करना चाह रहा हूँ ना, मैं आपको बताने के लिए पूछ इसीलिए रहा हूँ ना। तो उसका रूट वर्ड काफ लाम है ना, कुल किसका? काला का जो रूट वर्ड है ना वो काफ लाम है, काफ अलिफ नहीं है, काफ लाम है इसका रूट वर्ड। तो ये उसी ठीक, रूट वर्ड से सारे चलते हैं ना फिर। ठीक है, इसकी पहली तो बात है कि हम पढ़ रहे हैं 3 हरूफ, हम तो 2 पढ़ ही नहीं रहे, इनमें तो 3 हरूफ हैं।
सर कॉल है, काफ वाव लाम है इसका रूट। हाँ जी, रूट लेटर इसका काफ वाओ लाम है, ये इसका रूट लेटर है। लेकिन अब मैं इसको क्लियर कर देता हूँ। मसला ये है, ये वर्ड है काला, ऐसे ही है काला। ये जो अलीफ है ना, ये हमजा नहीं है, ये अलीफ है। हम पढ़ रहे हैं, देखें नसारा, सारों के ऊपर जबर है, ठीक है, सारों पे जबर थी, यहाँ पे जबर नहीं आई, नहीं आई ना, ठीक है। तो ये अब ये बना है काला से कालू। अब या तो इसके ऊपर जबर होती है, ये बन जाता हमजा। अब अगर हम इसको पढ़ना चाहें, इसके ऊपर मैं जबर दे देता हूं, ये ले। अब इसको पढ़ के बताए क्या बनता है, कोई पढ़ दे। कलता, कलता, काला, कलता, ठीक है। अगर इसके ऊपर जबर हो तो ये बनता है कलता, तो लिहाजा ये कलता नहीं होगा। जो स्टाइल पर आएंगे ना, नासारा के स्टाइल पर आएंगे, उसमें हमें यहाँ पे पेश आ जाएगी, इसके ऊपर पेश आ जाएगी। जैसे नासरा से यंसुर, उनसुर, ठीक है। इसके ऊपर एक और तब्दीली आती होती है, इसके ऊपर जबर नहीं आती, कलता नहीं होगा, किलता नहीं होगा, कुलता होगा। एक तो ये आसानी के लिए है, दूसरा नसारा के बाब पर है। एक और इसी तरह के आगे चलेंगे, वो किसी और स्टाइल पर आ रहे होंगे, उसके अंदर और तब्दीली आ रही होगी, वो इंशाल्लाह आगे जाके बता देंगे। फिलहाल आप ये याद रखिए, क्योंकि इसके सेकंड जो लेटर है इसके ऊपर जबर नहीं आ रही, तो यहाँ पे फिर इसलिए जबर नहीं आ रही। और ये पढ़ना बहुत मुश्किल है, ये कोई वर्ड नहीं बनता। बेसिकली कुरान पहले नाजल हुआ है, उसके बाद ग्रामर बनी है, ठीक है। तो इसलिए अरबन इसको कुलता, कुलतू, कुलतुम, कुलना, ठीक हो गया। ठीक है। फिलहाल आगे जब हम चलेंगे और टेबल आएंगे, वो नासारा पे नहीं होंगे, किसी और पर होंगे। देखिए नासारा, नासारा से बनता है यनसुरु, यनसुरु, तो आगे बनता है उनसुर, ये पेश आई हुई है, तो इसलिए यहाँ पे भी पेश आ रही होगी। जब आगे चल के हम आगे मजीद आपको बताएंगे, जिस पे ये नहीं आ रही होगी तो उसको फिर पेश नहीं आएगी, तो लिहाजा इनके ऊपर पेश आ रही है, ठीक है। और दूसरा जो मेरी बहन कह रही थी, क्या नाम था इसका, शमीला, कि आगे आलिफ आना चाहिए, ये वाला आना चाहिए, तो का ये कैसे बनेगा, काला बन जाएगा ना। इसका बेसिकली रूट लेटर है काफ, अलिफ कभी भी रूट लेटर में नहीं आता, या वो या की फॉर्म में होगा या वाव की होगा। जहां अलिफ आपको नजर आए वो रूट लेटर नहीं होगा, वो या होगा या वाव होगा, ठीक है। तो इसका रूट लेटर क्या है जी, काफ, इसका रूट लेटर है काफ, वाव और लाम, ये इसका रूट लेटर है, ठीक है। ये अलिफ की जगह पे वाव है। आगे अगर अलिफ चला जाता, मजीद चला जाता, तो ये हरफ ही चेंज हो जाना था, 3 हरूफ से ये 4 हरूफ पे चला जाना था, ठीक है। तो इसको याद रखिए, काला, कालू, कुलता, कुलतू, कुलतुम, कुलना, नासरा की वजह से, ये भी ज़हन में रखिएगा। नेक्स्ट इंशाल्लाह चलेंगे तो आपको यहाँ मजीद आपकी कोई तब्दीलियाँ इस तरह की आएंगी तो फिर वो आपको मजीद बताएंगे, ठीक है जी। चले, जज़ाकल्लाह जी सिस्टर फरा और सिस्टर राबिया जरा सवाल जवाब कर लें। हल कौला, नअम कौला, हल कौलू, नअम कौलू, हल कुलता, नअम कुलतु, हल कुलतुम, नअम कुलना। ठीक है, ये लिखा हुआ है जी, इसमें अलिफ आराम करने चला गया, माजी में आराम करने नहीं जाता। एक ने कहा जी अलिफ यहाँ कमजोर हरफ है, कमजोर तो है, ठीक है, तो रहा तो चलें बहरहाल, ठीक है जी। आगे खैरन, आगे मेरी सिस्टर रुखसाना और सिस्टर रबिया। हल कौला खैरन, नाम काला खैरन, हल कौलू खैरन, नाम कालू खैरन, हल कुलता खैरन, नाम कुलतू खैरन, हल कुलता खैरन, नाम कुलना खैरन। जज़ाकल्लाह जी अल्हम्दुलिल्लाह जी। अच्छा, अब हमने क्या पढ़ना है जी, इसका मुदारे अमर का बनाना, अमर, ओ सॉरी मुदारे, सॉरी सॉरी, ये किस बाब पर हमने कहा था, ये है नसरा, नसारा, नासारा। पेन मेरा सही नहीं चलता, एक तो नासारा,
ٹھیک ہے، تو یہ ناصرہ کے ٹیبل پر ہے، تو یہ کیا بنے گا؟ کالا سے کیا بنے گا؟ یقولو یقولو. کیا بنے گا؟ یقولو یقولو. کیا بنے گا اس سے؟ کالا سے یقولو یقولو. ٹھیک ہے، یہ دیکھیں پہلا جو ہے فتح سے بنتا ہے کالا، یہ کالو، یہ بھی نہیں صحیح. ضربہ سے کالا، یہ کیلو، یہ بھی صحیح نہیں. سمیا تو اس کے نیچے زیر ہے ہی نہیں ہے، لہذا اس کے ماضی میں ہی اس کو ہم اس پہ نہیں لے سکتے. تو ناصرہ کے یہ با پر ہم نے کہا جی بنے گا کالا سے یقولو. کالا سے بنے گا یقولو. یقولو وہ کہتا ہے یقولون، وہ سب کہتے ہیں. تقولو آپ کہتے ہیں، اقولو میں کہتا ہوں. تقولون آپ سب کہتے ہیں. نقولو ہم سب کہتے ہیں. جی سسٹر، اب میرا خیال ہے کہ لوگ تھک گئے ہیں، کوئی آ نہیں رہے میدان میں. کوئی اور لوگ بھی ہیں؟ جی سسٹر کوثر. جی یہ پورا پڑھنا ہے یا خالی مدارے کا پڑھنا؟ میری بہن ماضی کا تو ہم پڑھ چکے ہیں، مدارے پہ ہیں تو مدارے ہی پڑھیں گے نا. اچھا، یقولو وہ کہتا ہے، یقولون وہ سب کہتے ہیں، تقولو آپ کہتے ہیں، اقولو میں کہتا ہوں، تقولون آپ سب کہتے ہیں، نقولو ہم سب کہتے ہیں. جزاک اللہ جی. سسٹر جی بردر عثمان صابری. یقولو وہ کہتا ہے، یقولونا وہ سب کہتے ہیں، تقولو آپ کہتے ہیں، اقولو میں کہتا ہوں، تقولونا آپ سب کہتے ہیں، نقولو ہم سب کہتے ہیں. جزاک اللہ. بردر میں خالی منیر ہیں کیا؟ A12 A42 محمد لکھا ہوا ہے میرے پاس. محمد ریاض. ہاں جی. ٹھیک. یقولون تقولو اقولو تقولون نقولو. جزاک اللہ. بردر آپ ڈاکٹر صاحب سے کر رہے ہیں؟ میں نے جو QC2 باجی عفت سے بھی کر رہا ہوں، ڈاکٹر عفت آرا سے، آپ سے بھی کر رہا ہوں، اور ڈاکٹر صاحب سے بھی کر رہا ہوں. اچھا اچھا ماشاء اللہ. ڈاکٹر صاحبہ کا تو آگے ہے نا، وہ تو میرے خیال چوتھے پانچویں پہنچے. چلیں ٹھیک ہے ہاں جی، وہ جی 175 ہے ان کا نا نمبر. ٹھیک ہو گیا آپ کا جی. بیچ نمبر 179 ہے، ان کا ڈاکٹر صاحب کا. چلیں ٹھیک ہو گیا. ٹھیک ہے جزاک اللہ. جی سسٹر شمیلہ. یقولو وہ کہتا ہے، یقولون وہ سب کہتے ہیں، تقولو آپ کہتے ہیں، اقولو میں کہتا ہوں، تقولون آپ سب کہتے ہیں، نقولو ہم سب کہتے ہیں، تقولو وہ عورت کہتی ہے. جزاک اللہ جی. جی سسٹر ہے آگے فراتیق. کروا تو نہیں دیا پہلے؟ نہیں سر ابھی نہیں کروایا. یقولو وہ کہتا ہے، یقولون وہ سب کہتے ہیں، تقولو آپ کہتے ہیں، اقولو میں کہتا ہوں، تقولون آپ سب کہتے ہیں، نقولو ہم سب کہتے ہیں، تقولو وہ عورت کہتی ہے. جزاک اللہ. جی اب ذرا چیٹ باکس میں لکھیے گا جی. نقولو کون کہتا ہے؟ اچھا تو میں ڈبل ترجمانی ہم نے کیا نا، اس لیے کنفیوز ہوں گے لوگ. ہم کہتے ہیں. کہیں گے نہیں آئے گا. اے بھی آئے گا. ٹھیک ہے، اب ایک میرا ذہن میں تھا کہ ڈبل ترجمہ کرواتے ہیں. چلیں ٹھیک ہو گیا. جزاک اللہ جی. سسٹر ربیہ اور سسٹر کوثر خان انمیوٹ کریں. هل يقولوا نام یقولو، هل يقولون نام یقولون، هل تقولوا نام اقولو، هل تقولون نام نقولو. جزاک اللہ جی. چلیں جی اب جنہوں نے نہیں ریوائز کیا یہاں سے کہا لیں حل تقولو خیرن، تقولو اقولو. جزاک اللہ جی. الحمدللہ. اب ہم نے کیا بنانا ہے؟ اس کا امر بنانا ہے. کیا بنانا ہے؟ امر بنانا ہے. امر کس سے بنتا ہوتا ہے؟ ماضی کے یا کو ہٹانے سے، ماضی کا نہیں، مضارع کا. مضارع کا سوری. ہاں جی مضارع کا ہم یہ اس طرح کیا ہے، اور پیش ہٹانے سے. یقولو یہ ہم نے غائب کر دیا. ٹھیک ہے کل
یہ جو واو ہے یہ کمزور ہے، یہ غائب ہو گیا ہے، پیچھے رہ گئی، اس کو ہم نے ساکن کرنا ہوتا ہے. کیا بن جائے گا پیچھے؟ کل. کیا بن جائے گا؟ کل. قل کل. ادھر چلا گیا. ٹھیک ہے جی، یہ بن گیا جی. دیکھیں کالا سے یقولو، یقولو کو یہ ہم نے کاٹا، یا آخری اس کو ساکن کرنا ہوتا ہے تو یہ واو غائب ہو جائے گا تو بن گیا پیچھے کل. کمزور، اور اتنا کمزور کہ حکم سنتا ہی غائب ہو گیا، کیونکہ یہاں حکم والی جگہ پہ نا وہ اکثر غائب ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو بچ کیا گیا جی کل. اب ہم نے اس کو یاد رکھنا ہے کل ہو اللہ سے بھی، وہاں پہ بھی. اب جب ہم نے وہاں پہ پڑھا تھا تو ہم نے کہا تھا انشاءاللہ آگے جا کے پڑھیں گے، تو یہ بن گیا کل. کہہ دیجئے، وہاں پہ تھا نا کل کولو کہو، لا تقول مت کہہ، لا تقولو مت کہو. جی کون ریوائز کروائے گا؟ یہاں پہ ایک سوال پھر میرے ذہن میں آ گیا. ربیہ، سر میں کراؤں؟ چلے آپ کروا دیں جی. قل کہ، قولو کہو، لا تقل مت کہ، لا تقولو مت کہو. جزاک اللہ. سسٹر رخسانہ شاہین. سسٹر رخسانہ شاہین ہاتھ کھڑا کر کے نا غائب ہو جاتی ہیں لگتا ہے. سر نہیں، وہ نا میوٹ تھا، میں نے وہ آن نہیں کیا تھا، اچھا غلطی ہو گئی. کل کہہ، قولو کہو، لا تاکل مت کہو، لا تاکولو، لا تاکل مت کہہ، لا تاکولو مت کہو. ٹھیک ہو گیا. سسٹر ربیہ. جی سر. قل کہہ، قولو کہو، لا تقل مت کہہ، لا تقولو مت کہو. ٹھیک ہو گیا. سسٹر کوثر خان. قل کہہ، قولو کہو، لا تقل مت کہو، لا تقولو مت کہو. ٹھیک ہو گیا. اب میرا یہاں پہ سوال پھر آ گیا. کوئی کسی کو یہاں پہ کچھ سمجھ آ رہی ہے؟ کوئی اس میں کوئی گڑبڑ چھڑبڑ کوئی سمجھ آ رہی کسی کو؟ جی ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ تو نہیں ہے اس کے اندر؟ اب یہاں پہ بردر عرفان ہو نا سامنے آئے نظر آئے. ایک ہی بردر منیر آپ نے بتایا تھا نام، بردر منیر 842. انمیوٹ بھی آپ. جی میرا نام محمد ہے جی، محمد ریاض. اچھا سوری یار، میں پھر بھول جاتا ہوں، مجھے لکھنا پڑے گا. اگر محمد کہیں ریاض. اپنے نام کے ساتھ آئے نا تو زیادہ بہتر ہوتا ہے. اس کو میں کیسے چینج کروں؟ آپ اپنے اس کے جب کرتے ہیں لاگ ان کر رہے ہوتے ہیں وہاں پہ چینج کر لیا کریں، یہاں سے بھی ہو جاتا ہے. یہاں سے کیسے ہوگا؟ اچھا چلیں میں نے وہ کر دیا ہے. یعنی محمد ریاض. اچھا ریاض صاحب مجھے بتائیں، جی. مائنڈ تو نہیں کر رہے میری باتوں کا؟ پہلے یہ بتائیں. نہیں نہیں نہیں، بالکل نہیں. اچھا دیکھیں پہلا جو ہے ہم نے کیا کہا ہے؟ کل ہے. یہ والا ہاں اوپر جی. والا کیا ہے؟ قل. کل. اب اس کی جمع کیا ہونی چاہیے؟ قولو. کولو، جو میں نے یہ لکھا ہوا ہے ایسی ہونی چاہیے نا. ہاں جی. تو یہ کدھر سے واو آ گیا یہ والا؟ سر یہ روٹ ورڈ کا واو آ گیا واپس. کمزور تھا واپس آ گیا. سر کمزور روٹ ورڈ میں نہیں آتا روٹ نا، ورڈ میں سے روٹ میں نہیں آتا روٹ کمزور ورڈ میں سے الفاظ. سوری. چلیں کوئی بتائے، کوئی سمجھائے مجھے یہ کدھر سے واپس آ گیا، کہاں سے آ گیا؟ یہ اس میں بھی ہے اور اس میں بھی ہے. سر جو اس کا روٹ تھا نا کاف واو لام، یہ وہ والا واو ہے. اچھا پہلے میں کیوں نہیں ہے، اس میں کیوں نہیں ہے، اسی میں کیوں آ گیا؟ اس میں آ گیا اور اس میں آ گیا. ٹھیک ہے آپ لوگ ویسے کہہ صحیح رہے ہیں. یہ جمع کا ہے نا، جمع کا صیغہ ہے نا، جمع میں تو آئے گا نا. جمع میں آئے گا. جمع میں یہ والا دیکھیں ہم نے کہیں پہ بھی اس طرح نہیں کیا. یہ جو پہلا ہوتا ہے اسی کو جمع کرتے ہیں، واو الف لگاتے آئے ہیں. جی سر یہ مضارع میں بھی تو لکھا ہوا ہے، کیا لکھا ہوا ہے؟ تقولو.
तकूलू, हाँ, इसमें तो तो वो सारों में आगे से वाव है ना। नहीं ता नहीं, इसमें हटा दिया और लाम को आगे से लाम वाव और आगे अलिफ लगा दिया। नहीं नहीं काफ वाव आप, ये वाला। नहीं इसमें तो मेरी बहन देखे ना, वाव सारों में है, इसमें तो सारों में है। ये देखें, यकूलू ना, उसकी जमा ये बनेंगी तकूलू अकूलू तकूलू ना नकूलू, इसमें तो वो है, इसमें तो गायब ही नहीं हुआ। बात है अमर की। यहाँ पे देखें, मैं कोई अभी जी वादा, ये तब्दील है ना, ये तब्दील हो गया, कुछ और है, ये बताएंगे तो पता लगेगा। अच्छा देखिए ना, वादा, वादा से क्या बना था, किसी को याद है? हमने भी किया है वादा, इद, याइदु, ईद, क्या बना था? इद, ये बना था मुदारे। इसकी हमने जमा क्या बना दी थी? ईदू। ईदू। इसमें ये कमजोर वाव था ना, इसमें इसमें तो एंड में ही आ रहा है ना, हर एक में ऐसे ही होता है। जब भी हमने इसके अमर का बनाएंगे, वाहिद से जमा बनाएंगे, तो वाव अलिफ आ जाएगा। ठीक है, जब भी हम बनाएंगे, कोई और अब ले लें, वहाबा से ले लें, जो भी आप उठाएंगे उसके अंदर क्या होगा, ये वाव अलिफ होगा। ठीक है, इसके अंदर ये वाला जो वाव है ये वापस आया, इसकी दो तीन रीजंस हैं, मैं आपको बता देता हूँ, परेशान ना हो। सवाल मैं इसलिए करता हूँ, हो सकता है कि मेरे से बेहतर जवाब दे दे। ठीक है, इसकी एक तो ये रीजन ये है कि इसको जो रूल है ना, तजवीद के रूल, जो तजवीद के रूल है उसके अंदर जब ये वाव के ऊपर ये पेश किसी पे आ रही है तो उसके साथ वाव कोशिश की जाती है, आता होता है। ठीक है, और दूसरा ये है कि ये कमजोर था, ये वापस आया है। क्यों वापस आया है? पहले वो अकेला था, कुल एक था, वो डरा हुआ था। जब जो लोग ज्यादा हो गए हैं, कुलू हो गए हैं, ज्यादा हो गए हैं, तो इसलिए वापस आ रहा है। ये दो बेसिकली इसकी रीजन है कि इसका तजवीद में आ जाता है, और दूसरा ये जमा में है, ज्यादा लोग हो गए हैं, वो अकेले से तो डर रहा था, जब वो हुआ है तो वापस आ गया। मैंने कहा था ना, कुछ तब्दीलियां आती हैं इसलिए वो वापस भी आ जाते होते हैं। ठीक है, चलें जी, अब इसको जरा फाइल में फुल टाइम मेरा ज्यादा ही हो गया। सवाल जवाब, सिस्टर रबिया और सिस्टर रुखसाना जरा जल्दी से कर लें। कुल, अकूलू, कूलू, नकूलू। दोबारा ये भी भाई कर लें। करूँ का थोड़ा सा तर्जमा। हाँ, तर्जमा। आगे चलें, इसको करवाएं। कुल का तो पता ही कुल, है ना, कुल, हाँ उसे जी, कहते हैं क्या, वो कहते हैं अकूलू, क्या, मुदारे में नहीं पढ़ा हाँ था? जी, हाँ मैं जी, हाँ कहता जी, हूँ। हाँ जी, ठीक है। चले अब ये खैरन के जरा साथ में ला दे। कुल खैरन, अकूलू खैरन, कूलू खैरन, नकूलू खैरन। ठीक ये हो सिस्टर शमीला और सिस्टर हलीमा, ये वाले करवा दें। ला तकुल, ला अकूलु, ला तकुलु, ला नकूलु। जज़ाकल्लाह। अब जिन्होंने नहीं किया वो जरा चैट बॉक्स में जरा लिखना जरूरी होता है, कुलू आमन्ना। जरा प्लीज जरा जल्दी से। पता कैसे ये लगा रहे हो? ये भी सोच रहे बिल्कुल लाएंगे। आमन्ना का मेरा मीनिंग सारे ही गलत कर रहे हैं, कौन ईमान ला चुके। चले जी, अल्हम्दुलिल्लाह। अब इसका क्या करना है हमने, फाइल मफूल। चलें इसको ये यहीं से पढ़ लेते हैं जी। सिस ब्रदर रियाज, ब्रदर रियाज, सिस्टर राबिया, क़ाइलुन कहने वाला, मक़ूलुन जो कहा गया, क़ौलुन कहना, सिस्टर शमीला इरफान, काइलुन कहने वाला, मकूलुन जो कहा गया, कौलुन कहना। जज़ाकल्लाह। चलें
اب سسٹر سوالیہ، سسٹر فرا اور سسٹر شمیلہ. هل أنت قائل؟ نعم أنا قائل. هل أنتم قائلون؟ نعم نحن قائلون. جزاک اللہ. چلیں جی اب ذرا چیٹ باکس میں لکھیں ذرا جلدی سے جنہوں نے نہیں یہاں پہ کیا. چلیں بردر وسیب الحسن. ہاں جی ایک سوال تھا، یہ جو مقولن ہے جس کو کہا گیا نہیں آئے گا اس میں؟ جس کو کہا گیا. قولن. جی جی مقولن جو ہے، جو مفعول ہے جس کو کہا گیا. یہ پیچھے سوال کی بات کر رہے ہیں. جی نہیں، یہ جو فاعل مفعول جو تھا مفعول میں جو ہے مقول ہاں جس کو کہا اس کا گیا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. وہ جو کہا لکھا گیا ہے یا جو مفعول کہا کا گیا، کہہ رہے جو ہیں. کہا گیا یا جس کو کہا گیا ایک ہی بات ہے. جس کو کہا گیا. ہاں جی جی چلیں ٹھیک. پیچھے کوئی چلنا. جی یہ ذرا پورا ٹیبل کون کروانا چاہے گا؟ سسٹر کوثر. جی قال اس نے کہا، قالو ان سب نے کہا، قلتا آپ نے کہا، قلتو میں نے کہا، قلتم آپ سب نے کہا، قلنا ہم سب نے کہا، قالا تو عورت نے کہا، یقولو وہ کہتا ہے، یقولون وہ سب کہتے ہیں، تقولو آپ کہتے ہیں، اقولو میں کہتا ہوں، تقولون آپ سب کہتے ہیں، نقولو ہم سب کہتے ہیں، تقولو وہ عورت کہتی ہے، قل کہہ، قولو کہو، لا تقل مت کہو، مت کہہ، لا تقولو مت کہو، قائلن کہنے والا، مقولن جس کو کہا گیا، قولن کہنا. جزاک اللہ جی. جی بردر سسٹر امبرین طاہرہ. السلام علیکم سر. ٹرانسلیشن کے ساتھ یا وداؤٹ ٹرانسلیشن؟ سوری ٹرانسلیشن کے ساتھ کرواؤں یا وداؤٹ ٹرانسلیشن؟ ویسے خالی کروا دیں آپ. قال قالو، قلتا قلتو، قلتم، قلنا، قالت، یقولو یقولون، تقولو اقولو، تقولون نقولو، تقولو، قل قولو، لا تقل لا تقولو، قائل مقول قول. بردر صابری عثمان صابری. پورا پڑھنا ہے. جی جی. قالا نے کہا، قالو ان سب نے کہا، قلتا آپ نے کہا، قلتو میں نے کہا، قلتم آپ سب نے کہا، قلنا ہم سب نے کہا، قالت اس عورت نے کہا. یقولو وہ کہتا ہے، یقولونا وہ سب کہتے ہیں، تقولو آپ کہتے ہیں، اقولو میں کہتا ہوں، تقولونا آپ سب کہتے ہیں، نقولو ہم سب کہتے ہیں، تقولو وہ عورت کہتی ہے. قل کہہ، قولو کہو، لا تقل مت کہہ، لا تقولو مت کہو، قائل کہنے والا، مقول جو کہا گیا، قول کہنا. بردر وسیم. کالا کالو، قلتا قلتو، قلتم، قلنا، قالت، یقولو یقولون، تقولو اقولو، تقولون نقولو، تقولو، قل قولو، لا تقل لا تقولو، قائل مقول قول. جزاک اللہ. بردر بکس آئی ہیں کہ نہیں آپ کے پاس؟ جی میرے پاس میری بکس آئی ہیں، QC 1 کی انشاءاللہ پہنچ گئی ہمارے پاس، کورس کو شروع کریں گے. QC 1 کی آ گئی، 2 کی نہیں آئی؟ جی 2 کی میری آ گئی ہے، ایک سیٹ آیا تھا. نہیں آپ نے باقی لوگوں کے لیے نہیں منگوائی تھی؟ جی وہ میرا خیال ان کو کہا ہوا ہے کل انشاءاللہ امید ہے پہنچ جائیں گی، جس کو چاہیے نہیں لاہور میں انشاءاللہ پرووائڈ کر دیں گے. اچھا بردر ایک دفعہ اپنا ایڈریس نہیں بول دیتے، مجھے کافی لوگ لاہور سے کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، یا چیٹ باکس میں جی لکھ. جی میں چیٹ باکس میں لکھ دیتا ہوں، ابھی لکھ مجھے دیتا بھی آپ نے کانٹیکٹ نہیں ہوں. کیا، مجھے کہاں پہ ایڈریس جی وغیرہ جی تھا. میں معذرت سے میں چیٹ باکس میں ایڈریس اور نمبر لکھ دیتا ہوں، ٹھیک تو ہے انشاءاللہ مجھے امید ہے کل آ جائیں گی، تو میں پھر انشاءاللہ پرووائڈ کر دوں گا. ٹھیک ہو گیا. تو وہ پھر نا مجھے میسج کیجیے گا، لوگ جو لاہور سے لینا چاہ رہے ہیں وہ ایڈریس کیا ہے، اور آپ کا وہاں پہ کانٹیکٹ نمبر وغیرہ تو خیر میرے پاس ہے، میں وہ جی شیئر جی کر دوں گا. ٹھیک ہے سر، میں کر لوں گا انشاءاللہ. پرائس بھی ٹھیک ہے بتائیے گا پھر. جی جی بالکل انشاءاللہ میں کر دوں گا. ٹھیک ہے جی. ٹھیک ہے. چلے
یہ برادر ہیں جی ہمارے لاہور میں ہیں، یہ اپنی بکس وغیرہ ساری انہوں نے QC1 اور QC2 کی یہ بڑی خدمت کر رہے ہیں لوگوں کی، انہوں نے بکس وغیرہ منگوا لی ہیں. جن کو لاہور میں چاہیے ہوں گی تو ان سے آپ کانٹیکٹ کر لیجیے گا، میں میسج ڈال دوں گا. تو ان کے پاس سے جا کے آپ کلیکٹ کریں گے تو ان کو کیونکہ انہوں نے زیادہ منگوائی ہوئی ہیں، جو یہاں سے چارجز ہیں تقریباً اتنے یا 50-100 روپے اوپر پڑیں گے کیونکہ یہ زیادہ منگوا رہے ہیں. تو ڈیفینیٹلی ان کو خرچہ تو تھوڑا سا پڑ رہا ہے. تو یہ جی جی بالکل، بہت تھوڑا خرچہ انشاءاللہ، اور جو نہ دینا چاہے وہ نہ دے بے شک، وہ بھی مسئلہ نہیں، چلو ہم فری آف کاسٹ دے دیں گے ان کو. اگر کوئی ایسا سمجھتا ہے کہ وہ مہنگی ہیں تو انشاءاللہ فری آف کاسٹ دیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. چلیں تو جزاک اللہ. QC1 کی بھی ویسے ہی کر رہے ہیں. بہت شکریہ. چلیں السلام جزاک اللہ. علیکم. QC1 QC2 کسی کو بکس چاہیے تو انشاءاللہ ان سے مل جائیں گی. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. بھائی میں نے آپ کی کلاس جوائن کی، میں نے لاسٹ ویک نہیں کی تھی، میں نے اسی وقت کی ہے. میں لندن سے بات کر رہی ہوں. میرے پاس بکس نہیں ہے، میں نے محسوس کیا میں نے QC1 کر چکی ہوں اور یہ QC2 آپ کے ساتھ کر رہی ہوں اور مجھے بکس چاہیے. کیا یہ کوریئر کر سکتے ہیں لندن؟ میں پیسے بھیجوں گی ادھر سے. سسٹر مسئلہ یہ ہے کہ لنڈن میں نا چارجز زیادہ بہت زیادہ پڑتے ہیں. اچھا تو جی اس کا بہترین حال ہے کہ آپ کو سافٹ کاپی اگر گروپ میں ہے تو سافٹ کاپی آپ کو بھجوا دی گئی ہے تو کوشش کریں اس کا پرنٹ لے لیں، وہ زیادہ مشکل ایزی ہو رہا ہوتا ہے. تھا ادھر سے تھوڑا سا نا، اس وجہ سے میں کہہ رہی تھی یا کیونکہ کوئی بہت یہاں سے کوئی آ رہا ہے نا تو آپ منگوا لیں تو زیادہ بہتر ہوگا، چارجز بہت زیادہ پڑتے ہیں. چلے میں دیکھتی ہوں، ویسے ہے کوئی نہیں آنے والا، مسئلہ یہی ہے. اچھا چلیں. چلے مہربانی. لیکن وہ ورک بک کی کوشش کریں پرنٹ آؤٹ نکلوا کے نا وہ لکھ لیں، یا آپ کسی پیپر پہ نا یہ جو ورک بک بھجوائی ہے اس کا سوال لکھ کر اور اس کے آگے جواب لکھ کے وہ بھی آپ ورک بک کے طور پہ ڈائری بنا لیں، وہ آپ ہمیں بھجوا دیجیے گا. پکچر ہی ہمیں چاہیے ہوں گی نا ظاہر لندن سے تو ہم وہ نہیں منگوائیں گے. چلو ٹھیک ہے، میں سسٹر دیکھتی ہوں کیا کر سکتی ہوں. جزاک اللہ خیر. ٹھیک ہے. بردر وسیم نے اپنا نمبر اور ایڈریس وغیرہ دے دیا ہے، جوہر ٹاؤن میں ان کا ہے، تو باقی انشاءاللہ دیکھتے ہیں. جی سسٹر شمیلہ ذرا کروا دیں آپ بھی ساتھ ساتھ، ٹائم ہم نے زیادہ لے لیا ادھر. قال اس نے کہا، یقول وہ کہتا ہے، قل کہہ، قائل کہنے والا، مقول جو کہا گیا، قول کہنا. جزاک اللہ. کوشش کریں کہ ان کے اوپر جو ہے نا یہ 2 پیش پڑھا کریں نا. قائل کہنے والا، مقول جو کہا گیا، قول کہنا. جزاک اللہ. آگے سسٹر حلیمہ آپ ایک دفعہ ریوائز کرا دیں ذرا کوئکلی ٹائم. قالا اس نے، قولو وہ کہتا ہے، قل کہہ، قائل کہنے والا، مقول جو کہا گیا، قول کہنا. جزاک اللہ جی. ذرا کائنڈلی ذرا جلدی سے ہاں جی چیٹ باکس میں لکھ دیجیے کالا سے اسما کی چابیاں. جی تابا، ماضی کا سیکھا ہو تو اس نے توبہ کی. ہل تم اللہ، تبنا، باقی وہی اللہ، باقی وہ سارا رہے گا. ٹھیک ہو گیا جی. یہ ترجمہ کریں، تم سب توبہ کرو گے، تم سب بھی تتوبو. جی وتوب الی اللہ، اور توبو توبہ کرو، الی اللہ اللہ کی طرف. جی ٹھیک ہو گیا جزاک اللہ. تابہ سے افعال کی چابیاں، افعال ڈی. ٹھیک ہے جی بالکل ٹھیک ہے جی. جی گرامر، تم سب کہو لوگوں سے اچھی بات. کون کروائے گا؟ باقی ہینڈ لور کر لیتا بہتر تھا. جی سسٹر شمیلہ. قولوا للناس حسنا. کیا بات ہے جی. اچھی بات اگر ہم خیر کر لیں پھر. جی سسٹر شمیلہ. جی دیکھیں اچھی بات ہے نا، تو اگر ہم اس کو خیر کہہ لیں پھر. خیر بھی کہہ سکتے ہیں، حسنا بھی کہہ سکتے ہیں. قولا حسنا خیرا. اچھی بات، خیر بھلائی، مطلب لفظی میننگ میں ایسے آتے ہیں، ویسے دونوں ٹھیک ہے. چلے ٹھیک ہے جی. زیادہ بہتر حسن ہے جی. ٹھیک ہے اگر آپ نے لکھنا ہے تو حسن لکھیں. جی بردر شیخ عرفان صاحب فرما رہے ہیں. جی بردر شیخ عرفان صاحب کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ کل الناس خیر. ٹھیک ہے.
لیکن حسن جو ہے نا وہ زیادہ اچھا ہے. ٹھیک ہے جی, اردو میں ترجمہ کیجئے. ان الذین قالوا ربنا اللہ. ان بے شک الذین وہ لوگ جو قالو کہتے ہیں ربنا ہمارا رب اللہ ہے. ٹھیک ہے جی, آگے ہے جی حل قلتم خیرن, جواب دینا ہے. نعم قلنا خیرا. نعم قلنا خیرا. چلے ٹھیک ہو گیا جی. اچھا آگے ہے جی, اچھا جن کے پاس بک ہے تو اس میں ہے قل هو اللہ احد, اس کی ترجمہ کیا ہوگا؟ کہہ کہ دیجیے کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے. اللہ ایک. اللہ ایک ہے, اللہ ایک ہے. چلے ٹھیک ہو گیا جی. اچھا یہ جو لکھا گیا ہے اس کے اندر خیرن لکھا ہوا ہے, لیکن میں نے اپنا حسن زیادہ بہتر ہے جی. بے شک جن لوگوں نے کہا ہمارا رب اللہ ہے, نام قلنا خیرن. ٹھیک ہے جی. فتح سے وحبا, نوسرا کالا یقولو سے تابا یتوبو, ضرب بعدا یہ پڑھ رہے ہیں کالا یقولو, اسی طرح پڑھیں گا تابا یتوبو. تو یہ ٹیبل ہے گا جی. کون کروانا چاہے گا؟ تابا اس نے توبہ کی, سر میں کروا دوں. کروا دیں. تابا اس نے توبہ کی, تابو ان سب نے توبہ کی, تبتا آپ نے توبہ کی, تبتو میں نے توبہ کی, تم آپ سب نے توبہ کی, تبنا ہم سب نے توبہ کی, تابت اس عورت نے توبہ کی. یتوبو وہ توبہ کرتا ہے, یتوبونا وہ سب توبہ کرتے ہیں, تتوبو آپ توبہ کرتے ہیں, اتوبو میں توبہ کرتا ہوں, تتوبونا آپ سب توبہ کرتے ہیں, نتوبو ہم سب توبہ کرتے ہیں, تتوبو وہ عورت توبہ کرتی ہے. توبہ کر, توبو توبہ کرو, لا تتوب مت توبہ کر, لا تتوبو مت توبہ کرو, تائبن توبہ کرنے والا, متوبن جس نے توبہ کی, توبتن توبہ. جزاک اللہ. سسٹر یہاں پہ جو آپ نے کیا ہے نا متوبو, یہاں پہ کیا کیا آپ نے؟ سر کس جگہ؟ اچھا متوبن, اس کو کوشش کریں اس کے ساتھ لگا دیں یہ الہ. ٹھیک ہے, یہ خالی متوب نہیں آئے گا. متوبن الہ. ہاں جی جی. سسٹر رخسانہ آپ کرنا چاہ رہی ہیں؟ نہیں بھائی, کیونکہ میری ابھی اس کی پریکٹس نہیں ہے. آپ نا اس طرح کیا کریں, سب لوگوں سے میری ریکویسٹ ہے, پورا ہفتہ ہوتا ہے, اگر آپ کے پاس ورک بک نہیں پہنچی ہوئی تو سافٹ فارم میں پہنچی ہوئی ہے, سافٹ فارم کے اندر پیپر پہ لکھ لیں, یہ تابہ کا ٹیبل اس میں لکھا ہوا ہے, تو کوشش کیا کریں کالا کو ساتھ رکھیں, اس کے ساتھ یہ لکھیں, پھر آسانی ہو جائے گی, پھر آپ کو جلدی وہ پتہ چلے گا. جب آپ پہلے سے اسٹرگل کریں گے تو زیادہ بہتر ہو جائے گا, ورنہ تو دیکھیں ہم تو آپ کو بتا دیں گے. چلیں یہاں سے دیکھ کے کریں سسٹر. تابا, تابو, تبتا, تبتو, تبتم, تبنا, تابت. یتوبو, یتوبونا, تتوبا, اتوبو, تتوبونا, تتوبو, تتوبو. آخری نتوبو ہے, یہ جو مدارے کا یہ والا نا جو اپنی طرف اشارہ ہوتا ہے تو نون آتا ہے, یہ آپ کو ہمیشہ یاد رکھ لیں. مدارے کی نشانی پہلے دو میں یتوبو یتوبونا, تتوبو تتوبونا. ٹھیک ہے, اتوبو اور پھر یہ جمع کا سیگا نتوبو, جیسے ہم نحنو کہتے ہیں نا ویسے نتوبو ویسے. ٹھیک ہو گیا. آگے پھر امروا نہیں. تب, توبو, لا تب, لا تب, لا تتوبو, تائبن, متوبن الیہ, توبتن. جزاک اللہ جی, جزاک اللہ جی. الحمدللہ اپنے 5 ہوم ورک 7 ہوم ورک یاد رکھیے, 5 مصحف سے دیکھ کر حافظے سے کوشش کریں کہ مختلف صورتیں ملائیں, اور آپ منتخب شدہ لوگ ہیں, اللہ تعالیٰ نے آپ کا انتخاب کیا ہے, اس انتخاب کو نظر انداز مت کیجیے, اور دعا کیجیے ربی زدنی علما, اے اللہ ہمیں قرآن کو پڑھنے, سمجھنے, غور کرنے, اس پر عمل کرنے, اس کو پھیلانے اور یاد کرنے کی توفیق دے. سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی.